बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टेलन न्यूज स्पेशल के साथ मैं आपका मेजबान सफदर अली हूं। हलाल रिज्क का मतलब किसान से पूछो, पसीना बन के बदन से लहू निकलता है। मोदी हुकूमत कान और आंख बंद करके, यूं कह लें कि जमीर के सारे दरवाजे बंद करके किसानों पर जुल्म ढाती चली आ रही है। और कमोबेश एक साल में किसान तहरीक पर 750 अफराद कुर्बान हुए हैं। भारतीय किसानों पर नाफिज किए जाने वाले ज़रई कवानीन का मकसद भारतीय किसानों की खेतीबाड़ी को नुकसान पहुंचाना था और उन्हें कारपोरेट सेक्टर के हाथों में देना था। लेकिन किसानों ने इसे मुस्तरद करते हुए तहरीक शुरू की। यह तहरीक कहां से शुरू हुई और कितने जुल्म सहती रही, कितनी कुर्बानियां दी गईं और मोदी हुकूमत ने किस हद तक इनके साथ दहशतगर्दी का मामला सामने रखा, यह सारी कहानी आज हम आपको सुनाएंगे। तुम किसानों को सड़कों पे ले आए हो, अब ये सैलाब हैं और सैलाब तिनकों से रुकते नहीं। 2020 में जब भारत कोरोना लॉकडाउन का सामना कर रहा था, लाखों मजदूर सरों पर बोझ उठाए, मासूम बच्चों का हाथ थामे पैदल अपने गांव और देहात को लौट रहे थे, उसी दौरान 5 जून को मोदी हुकूमत ने 3 ज़रई कवानीन को मंजूरी दे दी। इन 3 ज़रई कवानीन की मंजूरी के बाद जब यह मामला सामने आया तो किसानों ने एहतजाज शुरू किया। लेकिन चूंकि अभी इस पर पार्लियामेंट की मोहर बाकी थी तो किसानों के एहतजाज में शिद्दत नहीं थी। भारत की अपोजिशन पार्टियों ने इन कवानीन पर तनकीद की और उन्हें बहरान से नबर्द आजमा ज़रई शोबे और किसानों और ज़रई मजदूरों के लिए मौत का वारंट करार दिया। लेकिन हुकूमत के कान पर जूं नहीं रेंगी। इस किसान को देखो, जिंदगी के पत्थर से जिस्म तोड़ता हुआ। किसानों ने 24 सितंबर 2020 को पंजाब में 3 दिन के लिए रेल रोको तहरीक का ऐलान किया। उसके अगले ही दिन यानी 25 सितंबर को ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी ने भारत भर के किसानों से इन कवानीन की मुखालफत का अज़्म जाहिर किया। इसके बाद पूरे मुल्क में किसान इन कवानीन के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। किसानों की बढ़ती नाराजगी और मोदी हुकूमत के जिद्दी रवैये को देखते हुए पंजाब के सिखों की सबसे बड़ी सियासी पार्टी शिरोमणि अकाली दल को अपनी सियासी जमीन खिसकती नजर आने लगी और खफा किसानों ने 25 नवंबर 2020 को दिल्ली चलो का नारा लगा दिया और देखते ही देखते हजारों किसान ट्रैक्टर, ट्रॉलियों, पैदल और दीगर गाड़ियों से दिल्ली की तरफ कूच कर गए। 26 नवंबर का वो दिन जब खुले इलाकों में सर्दी बढ़ चुकी थी, हरियाणा हुकूमत ने अंबाला के नजदीक किसानों पर जुल्म का आगाज किया, लेकिन किसान हिम्मत नहीं हारे। दिल्ली पुलिस ने सरहदों पर पहरा बिठा दिया और किसी हुकूमत की तरफ से वाज़ेह हुक्म था कि किसी कीमत पर इन किसानों को दिल्ली में दाखिल ना होने दिया जाए। लेकिन किसान भी पुरज़्म थे। उन्होंने दिल्ली की दहलीजों पर डेरा डाल दिया। नॉर्थ ब्लॉक में हंगामा मच गया। किसानों पर जुल्म की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने लगीं। बुजुर्ग किसानों पर पुलिस तशद्दुद की खौफनाक तस्वीरें देखकर पूरा भारत शशदर और हैरान रह गया। दिल्ली के इक़्तिदार के ऐवानों में बेचैनी बढ़ने लगी थी। इसी दौरान किसानों ने भारत के यौम जमहूरिया यानी 26 जनवरी 2021 को इंडिया गेट और लाल किला तक ट्रैक्टर मार्च निकालने का भी ऐलान किया। किसानों को रोकने के लिए एक बार फिर आंसू गैस के गोले छोड़े गए। इसी हंगामे में बेकाबू हुए ट्रैक्टर से गिरकर एक किसान की मौत हो गई और किसानों का एक जत्था दिल्ली के लाल किले पहुंच गया और वहां खालिस्तान का झंडा लहरा दिया। आप अंदाजा कीजिए, किसान तहरीक और फिर खालिस्तान का झंडा लहराया जाना। बहरकैफ 2022 के शुरू में ही उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड समेत 5 रियासतों में असेंबली इंतखाबात होना है। ऐसे में मोदी हुकूमत ने तीनों ज़रई कवानीन वापस तो ले लिए हैं, लेकिन ये कवानीन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के लिए बहुत बड़ी सियासी मुश्किल बन गए हैं। भारतीय हुकूमत ने 29 नवंबर को पार्लियामान में तीनों मुतनाज़ ज़रई कवानीन उसी तेज़ी से किसी बहस मुबाहिसे के बगैर वापस लिए जिस तरह वो 1.25 बरस कबल इन कवानीन को लेकर आई थी। वज़ीर आज़म मोदी की शनाख्त एक सख्त और ताकतवर हुक्मरान की है। वो अपने फैसलों और कही हुई बातों के सिलसिले में झुकने और पीछे हटने के कायल नहीं हैं। लेकिन एक बरस से जारी किसानों की तहरीक के आगे वज़ीर आज़म मोदी को झुकना पड़ा। किसानों की तहरीक से वाबस्ता कारकुनान का कहना था कि पिछले कुछ बरसों में हुकूमत और मीडिया ने यह बयानियां तख्लीक किया था कि मोदी के सामने कोई अपोजिशन नहीं है। इस तहरीक ने यह साबित कर दिया कि अपोजिशन मुल्क के अवाम है। मुतनाज़ कवानीन के खात्मे के बाद भी किसानों ने अपनी तहरीक ख़त्म नहीं की। अब ये किसान फसल की कम से कम मुआवन कीमत की आईनी जमानत का मुतालबा कर रहे हैं। वो अब हुकूमत से मुज़ाकरात की तैयारियां कर रहे हैं और अपने मुतालबात पर कायम हैं। किसानों के कई रहनुमाओं ने इल्ज़ाम आयद किया है कि हुकूमत इनके दरमियान फूट डालना चाहती है। बाज़ इक़्तिसादी माहिरीन का कहना है कि ज़रई कवानीन वापस लेने से इंडिया में निजकारी और इक़्तिसादी इस्लाहात के अमल को ज़बरदस्त धचका पहुंचा है। किसान तहरीक के रहनुमाओं का कहना है
کہ تینوں قوانین تو حکومت نے واپس لے لیے، لیکن اب حکومت فصل کی ایک مقررہ قیمت کی ضمانت کا قانون بنائے۔ اس کے بغیر کسانوں کو فائدہ نہیں ہوگا۔ حکومت جب تک ہماری مانگ تسلیم نہیں کرتی، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ کسان تو مر رہا ہے۔ سرکار اگر کسانوں کو دبائے گی تو پھر سرکار کیسے بچے گی؟ کسان اور عام آدمی ہی تو سرکار بناتے اور بگاڑتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ مودی حکومت کا آئندہ آنے والے دنوں میں کیا بننے جا رہا ہے، اب ان کے ساتھ ہوگا کیا۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد بات ہوگی ای وی ایم کی۔ ویلکم بیک۔ ہمارے ملک کا آئین ہم سے کہتا ہے اب انقلاب فقط ووٹ کے سبب ہوں گے۔ پاکستان میں اس وقت الیکٹرانک ووٹنگ مشین مسئلہ نمبر 1 بنی ہوئی ہے۔ حکومت آئندہ انتخابات میں ای وی ایم کا استعمال چاہتی ہے تاکہ پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے، جبکہ اپوزیشن جماعتیں ای وی ایم کے استعمال کی مخالفت کر رہی ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی اپوزیشن سے زیادہ بڑھ چڑھ کر ای وی ایم کی مخالفت کر رہا ہے۔ دن نہیں، رات نہیں، صبح نہیں، شام نہیں، رہ گئی ایک نہیں، ہاں کا کہیں نام نہیں۔ پارلیمان کے مشترکہ اجلاس نے گزشتہ ماہ اپوزیشن کے اعتراضات اور واک آؤٹ کے باوجود انتخابات میں رائے شماری کے لیے ای وی ایم کے استعمال کا ترمیمی بل منظور کیا، جس کے تحت 2017 کے الیکشن ایکٹ میں 2 ترامیم تجویز کی گئی ہیں۔ پہلی یہ کہ رائے دہی کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کا استعمال ہوگا، دوسری یہ کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو انٹرنیٹ کے ذریعے ووٹنگ کا حق ملے گا۔ اجلاس کے بعد وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اعلان کیا تھا کہ پاکستان میں آئندہ عام انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں سے ہوں گے، جبکہ 90 لاکھ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بذریعہ انٹرنیٹ ووٹ ڈالنے کا حق ملے گا، جبکہ اپوزیشن رہنماؤں نے اس قانون کو عدالت میں چیلنج کرنے کا عندیہ دیا تھا۔ وزیر اطلاعات نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ اگر آئندہ انتخابات نئے قوانین کے تحت منعقد نہ ہوئے تو پھر ایسے میں الیکشن کمیشن کی فنڈنگ بھی روکی جا سکتی ہے۔ ووٹ لیتے ہو، بھول جاتے ہو، دیکھو غداریاں نہیں اچھی۔ ای وی ایم پر سب سے اہم اور قابل توجہ جو اعتراضات الیکشن کمیشن کے ہیں اور ہونے بھی چاہیے، آخر اس انقلابی تبدیلی کے نتائج کی ذمہ داری اور الزامات کا سامنا بھی اسی کو کرنا پڑے گا۔ اسی لیے اس نے اپنی پوزیشن اور ای وی ایم کے بارے میں اپنا موقف شروع ہی سے بھرپور طور پر پیش کیا۔ متعلقہ سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے الیکشن کمیشن نے 37 اعتراضات پر مبنی اپنا موقف پیش کیا تھا۔ ای سی پی نے یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خبردار کیا کہ ای وی ایم سے چھیڑ چھاڑ کی جا سکتی ہے اور سافٹ ویئر میں تبدیلی ممکن ہے۔ ہر مشین کے بارے میں یہ یقین کرنا کہ یہ دیانتدار مشین ہے تقریباً ناممکن ہے۔ اس کے علاوہ اگر 2023 میں انتخابات ہوتے ہیں تو یہ وقت بہت کم ہے، اور اس دوران اتنے بڑے پیمانے پر خریداری، مشینوں کی تنصیب اور متعلقہ مشین آپریٹر عملے کو بہت بڑی تعداد میں تربیت دینا بہت مشکل ہوگا، اور جیسا کہ آئین کا تقاضا ہے ایک ہی دن میں پورے ملک میں قومی اور صوبائی انتخابات کا انعقاد قریباً ناممکن ہو جائے گا۔ ووٹ کو خفیہ رکھنا مشکل ہوگا۔ مشینوں کو رکھنے کے لیے ہر سطح اور مرحلے پر جگہ کی فراہمی، ایک ہاتھ سے دوسرے میں مشینوں کی منتقلی اپنی جگہ پر، اور نقل و حرکت کے دوران حفاظت کی ذمہ داری بھی لازمی ہوگی۔ اگر گنتی پر کوئی تنازع کھڑا ہوا تو حل کے لیے کوئی ثبوت نہیں ہوگا۔ کسی حلقے میں عدالتی حکم کے باعث امیدواروں کے ناموں میں وقت پر کوئی تبدیلی ہوئی تو تمام ڈیٹا میں بالکل آخری لمحات میں رد و بدل ممکن نہیں رہے گی۔ اس کے علاوہ مٹی، گرد، نمی سے کنٹرولڈ درجہ حرارت والے گوداموں میں مشینوں کو رکھنا ضروری ہوگا۔ تمام اسٹیک ہولڈرز کا اس نظام پر اتفاق ہونا ضروری ہے، جو اس صورت میں نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ای وی ایم، کم ووٹنگ ٹرن آؤٹ، خواتین کا کم ٹرن آؤٹ، ریاستی اختیار کا غلط استعمال، الیکشن فراڈ، ووٹ کی خریداری، امن و امان کی خرابی اور بہت ساری چیزیں ہیں جس میں بددیانت ووٹنگ ہے، بڑے پیمانے پر سیاسی اور انتخابی ٹکراؤ ہے اور تشدد ہے اور ریاستی وسائل کے غلط استعمال کی بات کی جاتی ہے، تو اس کو نہیں روک سکے گی ای وی ایم۔ ای سی پی کے مطابق جلد بازی میں ٹیکنالوجی کو انتخابات میں شامل کرنے سے آئین کے تقاضوں کے مطابق منصفانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف انتخابات کے مقاصد پورے نہیں ہو سکیں گے۔ یہ بھی قابل توجہ ہے کہ جرمنی، ہالینڈ، آئرلینڈ، اٹلی اور فن لینڈ نے ای وی ایم کا استعمال سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر ترک کر دیا ہے۔ ای سی پی نے مزید کہا تھا کہ ای وی ایم کے استعمال سے قبل پارلیمنٹ میں موجود سیاسی جماعتوں کا اتفاق رائے بھی نہایت اہم ہے۔ انفراسٹرکچر کی فراہمی، نیز قوانین اور آئینی شکوں میں تبدیلی بھی ضروری ہوگی۔ خدشات اور خطرات کے لیے ریکوری پلانز کا ہونا بھی لازمی ہے۔ ای سی پی کے خصوصی سیکریٹری نے میٹنگ میں کہا کہ ای سی پی اگرچہ ٹیکنالوجی کے استعمال کے حق میں ہے، لیکن اس کا محفوظ ہونا اور آزمائشی مراحل میں قابل عمل ہونا لازمی ہے۔ ان کے موقف کے مطابق اگلے انتخابات کے لیے یہ مشین استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی یہ مشین استعمال کی جا سکتی ہے، اور کیا پاکستان اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اس بات کا متحمل ہے کہ وہ اربوں روپے کی مشینری خرید بھی لے، اس کو یہاں پر انسٹال بھی کر لے اور لوگوں کو تربیت بھی دلوا لے؟
ظاہری طور پر تو یہ ناممکن نظر آتا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا اس پر کوئی فیصلہ کیا جا سکے گا، کوئی واضح پالیسی اختیار کی جا سکے گی، یا پاکستان کے عوام اسی طرح سے تذبذب کا شکار رہیں گے۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔